مسلم نما اچھا نہیں لگتا یزیدی خون جس کے جسم کی رگ رگ میں شامل ہو یزیدی خون جس کے جسم کی رگ رگ میں شامل ہو اسے شبیر کا فرش عزا اچھا نہیں لگتا اسے شبیر کا فرش عزا اچھا نہیں لگتا ہم بہت دور سے آپ کے مہمان آئے ہیں لوگ آتے رہیں گے جاتے رہیں گے توجہ اگر آپ ہماری طرف رکھیں گے تو ہمیں پڑھنے میں بھی مزہ آئے گا اور آپ کو سنانے میں اچھا
اچھا نہیں لگتا. درود پڑھیں محمد اور محمد.